إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. ہر قسم کی اچھی تعریفیں، حمد و ثنا، بزرگی، کبریائی، بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو اللہ کے خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، اور وہی مالک ہے، سب کچھ اسی کا ہے، ہم سب اس کے محتاج ہیں. درود و سلامتی ہوں آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام رحمت للعالمین سید للمرسلین خاتم النبیین محمد مصطفیٰ مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں ہر خیر کی طرف رہنمائی فرمائی. معزز اسلامی بھائیوں اور حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ توبہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہیں، ان میں سے 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں، حرمت والے مقدس مہینے ہیں. ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہا کہ یہ محکم دین ہے، مضبوط دین ہے، تم ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو تخلیق کی، اس دن سے ہی یہ 12 مہینے مقرر کر دیے گئے، جس کی ابتدا جناب محرم سے اور انتہا دل ہج کے مہینے سے. ان میں 4 مہینے حرمت والے مہینے، ذی قعدہ، دل ہجا، محرم، رجب، یہ 4 مہینے میں گناہوں سے ہمیں زیادہ بچنا ہے. ہر دن تو بچنا ہے، لیکن یہ 4 مہینوں کا لحاظ رکھنا ہے، کیونکہ اس میں گناہ کرنا بہت بڑا گناہ ہے، تو لہٰذا اس میں نیکی کرنا ہے، گناہوں سے بچتے رہنا ہے. اللہ نے اس میں ہمیں بچنے کا حکم دیا گناہوں سے. تو بھائیوں، ہم لوگ مہینوں کے لحاظ سے اگر دیکھیں، آخری مہینہ ذیلحج کا مہینہ، وہ بھی ہم 1 یا 2 دن میں ختم کرنے والے ہیں ذیلحج کے مہینے کو، اور بہت جلد محرم کے مہینے میں داخل ہونے والے ہیں. تو اسی لیے مناسب سمجھا گیا کہ محرم کی شرعی اور تاریخی حیثیت کیا ہے، اور لوگوں نے اس میں کیا کچھ بدعت و خرافات ایجاد کیے ہیں، اور ہمیں اس کی فضیلت اور اہمیت جاننا ہے، اور تاریخی لحاظ سے یہ کیوں اہمیت رکھتی ہے محرم کا مہینہ، ہم آج کے اس خطبے میں معلوم کریں گے. محرم کا مہینہ، جیسا کہ کہا گیا، یہ حرمت والا مہینہ ہے. اس میں ہمیں
اللہ تعالیٰ کی زیادہ بندگی کرنا ہے، گناہوں سے بچنا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد اگر افضل روزہ ہے تو یہ محرم کے روزے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو محرم کے مہینے میں کثرت سے نفل روزہ رکھنے کی تعلیم دیتے تھے، ترغیب دلاتے تھے، اور صحابہ بھی رکھا کرتے تھے۔ اور یہ بھی نوٹ کرو، نبی نے کہا کہ شہر اللہ المحرم، اللہ کا مہینہ، محرم کا مہینہ، پورا مہینہ بھی اللہ کا مہینہ ہے، لیکن خاص مینشن کر کے بتایا شہر اللہ، اللہ کا مہینہ، یہ محرم کا مہینہ۔ مطلب یہ کہ اس کی فضیلت ہے، اس کی کچھ اہمیت ہے، حتیٰ کہ جاہلیت میں بھی لوگ اس کی اہمیت کو سمجھتے تھے اور اس مہینے کی قدر کیا کرتے تھے اور اس کی عظمت کو سمجھا کرتے تھے۔ تو لہٰذا محرم کا مہینہ محترم مہینہ ہے، حرمت والا مہینہ ہے، ہمیں اس میں کثرت سے نفل روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا، ہمیں رکھنی چاہیے۔ خاص کر کے 10 تاریخ، محرم کی 10ویں تاریخ، عاشورہ کا روزہ جسے کہتے ہیں، اللہ کے نبی سے فرمایا کہ جس کو انجام دینے سے، اس روزے کو رکھنے سے گزرے ہوئے 1 سال کے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ یہ تو شرعی لحاظ سے ہمیں بات معلوم ہوئی، تاریخی لحاظ سے بھی محرم کی جنا بڑی حیثیت حاصل ہے۔ تاریخی لحاظ سے یہ مہینہ ہے جس میں اسلام کی جیت ہوئی، یہ مہینہ ہے جس میں ظلم کا خاتمہ ہوا، انصاف قائم کیا گیا۔ تاریخ کا متکبر، ظالم، سفاح، جابر، فرعون، جو کہتا تھا کہ ما علمت لکم من الہ غیری، کہ میں اپنے علاوہ کسی کو معبود نہیں سمجھتا، وہ لوگوں کو حکم دیتا تھا کہ مجھے آ کر سجدہ کرو، پرستش کرواتا تھا، لوگوں کو دعوت دیتا تھا خود کی عبادت کرنے کی، حتیٰ کہ غرور میں آ کر اس نے کہا کہ انا ربکم الاعلا، میں تمہارا رب ہوں۔ اور یہ تکبر اسے اس بات پر آمادہ کہ وہ کہنے لگا، علیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، اے لوگوں، یہ مصر کی بادشاہت کیا میرے لیے نہیں ہے؟ یہ جو دریائے نیل جو میرے سامنے ہے، یہ میری ہے، سب کچھ میں اپنے آپ کنٹرول میں رکھتا ہوں۔ علیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی فلا تبصرون، اتنا متکبر ہوا یہ سفاح، جابر، ظالم، فرعون، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے غرور کو کچلا اور اسے برباد کیا بنی اسرائیل کی نظروں کے سامنے۔ اللہ نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کو، رات رات بنی اسرائیل کو لے کر نکلو، جبکہ فرعون بنی اسرائیل کو غلام بنا کر رکھا تھا۔ قرآن نے کہا، ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعا یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناہم ویستحیی نساءہم، فرعون تو اتنا بڑا ظالم تھا، بنی اسرائیل کو غلام بناتا تھا، ان سے کام لیتا تھا، ان پر بہت ظلم ڈھائے، ان کے لڑکوں کو قتل کرتا تھا، بیٹیوں کو چھوڑ دیتا تھا، زمین میں بڑا فسادی تھا، ظالم جس کا ظلم ہمیشہ نہیں ٹھہرتا۔ اللہ اسے برباد کیا، اللہ نے کہا موسیٰ علیہ السلام کو، تم لے کر نکلو بنی اسرائیل کو رات رات۔ موسیٰ علیہ السلام لے کر نکلے، یہاں تک کہ سمندر سامنے ہے، فوراً حکم ہوا کہ لاٹھی مارو تو راستہ بن گیا، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل پار کر گئے۔ فرعون بھی پار کرنا چاہا، اللہ نے حکم دیا راستہ بند ہو جائے، تو فرعون ڈوبتے ڈوبتے کہنے لگا، اب میں ایمان لاتا ہوں، اے موسیٰ، اب میں ایمان لاتا ہوں۔ اللہ نے کہا، الآن کیا ایمان لائے گا؟ وقد اصيت قبل وكنت من المفسدين، حالانکہ تو پہلے فساد مچاتا تھا، نافرمان تھا، اب کہتا ہے ایمان لائے گا۔ ایمان بھی اس وقت تک ہی معتبر ہے جب تک کہ سکرات شروع نہ ہو جائے، توبہ کا دروازہ بھی اسی وقت تک اللہ تعالیٰ کھلا رکھتا ہے جب تک کہ سکرات شروع نہ ہو جائے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، ان اللہ يقبل توبۃ العبد ما لم يغرغر، اللہ تعالیٰ بندوں کی توبہ کو اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک کہ حلق میں خرخراہٹ شروع نہ ہو جائے۔ مرنے والے کو دیکھیں گے سکرات میں، اگر حلق میں خرخراہٹ شروع ہو جائے، سکرات کی علامت ہے۔ سکرات شروع ہونے سے پہلے پہلے تک توبہ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں تعلیم دیتا ہے۔ فرعون موت کو دیکھ کر اور فرشتوں کو دیکھ کر کہنے لگا، میں ایمان لاتا ہوں۔ اللہ نے کہا، نہیں، تجھے تو بہت موقع ملا تھا، اپنے آپ کو نہیں بدلا، اے فرعون تو ڈوبنے والا ہے، اور یاد رکھ، تیری لاش کو ہم آنے والی نسل کے لیے عبرت بنا کر رکھیں گے، قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے تیری لاش کو دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فالیوم ننجیک ببدنک، تیرے جسم کی ہم جناب نجات دیں گے، اس کو حفاظت سے رکھیں گے۔ آج بھی ایجپٹ کے میوزیم میں عبرت کے طور پر اسے رکھا گیا ہے، اور جو وزٹ کرتے ہیں اسے دیکھتے ہیں کتنا بڑا ظالم جابر تھا۔ یہ 10 محرم کو
دس محرم کو ڈبویا گیا, دس محرم کو اللہ نے اسے ہلاک کیا. یہ محرم کی تاریخ ہے, اس سے ایک ہسٹری ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی محرم کے مہینے میں اس ظالم کو برباد کیا. یہی وجہ ہے موسیٰ علیہ السلام بطور شکرانہ روزہ رکھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو پوچھا بنی اسرائیل سے یعنی یہودیوں سے, تم کیوں روزہ رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا یہی 10 تاریخ محرم کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا, بنی اسرائیل کو نجات دی. موسیٰ علیہ السلام روزہ رکھتے تھے. اللہ کے رسول نے کہا ہم زیادہ حق رکھتے ہیں, ہم روزہ رکھیں گے. اور چونکہ یہودیوں کی ہمیشہ سے مخالفت کرنے کا حکم دیا, نبی نے کہا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ ہوتا تو میں ایکسٹرا روزہ رکھتا, 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھتا. تو لہٰذا 9ویں تاریخ کا روزہ یہودیوں کی مخالفت میں اور 10ویں تاریخ کا روزہ جنا عاشورہ کا روزہ جس سے ایک سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اگر کسی کا روزہ 9 تاریخ کو نہ ہو سکا وہ 10-11 بھی رکھ لے سکتا ہے. چونکہ یہودیوں کی مخالفت مقصود ہے, 11ویں تاریخ کا روزہ 10-11 رکھ لینے میں کوئی حرج کی بات نہیں. تو بہرحال یہ محرم کا مہینہ جس تاریخ کو فرعون غرق کیا گیا, گویا کہ اسلام کی جیت ہے. دنیا کا سب سے بڑا ظالم برباد ہوا اسی محرم کے مہینے میں. حضرات جب محرم کا مہینہ آتا ہے ہمارے لیے ایک نیا یعنی سال آغاز ہوتا ہے. کیسے؟ اب تک ہم لوگ 1440 پر 3ویں ہجرے میں ہیں. اب 2 دن کے اندر ہم رخصت ہو جائیں گے, رخصت کر دیں گے ذیلحج کے آخری اس مہینے کو اسلامی لحاظ سے دیکھا جائے, اور 2 دن کے بعد ہم 1440 پر 4ویں ہجری میں ہم داخل ہو جائیں گے. مطلب کیا ہے؟ ہم لوگوں کو بس انگریزی تاریخ یاد ہے, بچے بچے کو یاد ہے, لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, ہمارے پاس اسلامک نالج بھی نہیں ہے, ہسٹری بھی نہیں معلوم ہے, کم از کم تاریخ بھی نہیں معلوم ہمیں. اسلامی کیلنڈر اگر دیکھیں, ہجری سال دیکھیں, تو یہ اسلامک من بھی ہمیں یاد نہیں ہے, جس کا آغاز جو ہے نا محرم سے ہوتا ہے, اختتام ذیلحج سے. محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الاخر, جماد الاولی, جماد الاخری, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذیقعدہ, ذیلحجہ, یہ سب چیزیں ہمیں یاد رکھنی ہے. اگر جنوری سے دسمبر تک سناؤ بولو سب لوگ سنا دیں گے, لیکن یہ چیزیں ہمیں یاد رکھنی ہے. بچوں کو سکھانا ہے, بچپنی سے یاد کرانا ہے کہ اس قمری تاریخ کیا ہوتے ہیں, اسلامی کیلنڈر کیا ہے, یہ سب چیزیں ہمیں بتانا ہے. 1440 پر 3 سال ختم ہو رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے, مکہ سے مدینہ مائگریٹ کر کے 1440 پر 3 سال ختم ہو رہے ہیں. یہ مطلب ہے ہجری سال کا. تو لہذا یہ ہجری سال گویا کہ ایک نیا سال, محرم جیسے آتا ہے تو گویا کہ نئے سال کی ابتدا اس مہینے سے ہوتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کا آغاز کیا اسلامی کیلنڈر کا. کسی نے مشورہ دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو بیس بنا کر تاریخ لکھے جائیں, کیلنڈر بنائیں, تو اس مشورے کو رد کر دیا گیا. اس لیے کہ کرسچن بھی کیا ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو بیس بنا کر وہ اپنی تاریخ لکھتے ہیں. کسی نے مشورہ دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو رکھ کر کیلنڈر بنائے جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے گئے اس حساب سے ہم کیلنڈر بنا لیں گے. یہ مشورہ بھی رد کر دیا گیا. آخر کار حضرت عمر نے ڈیسائڈ کیا ہجرت کو ہم بیس بنا کر تاریخ بنائیں گے. اسلامی کیلنڈر ہجرت کیوں, ہجرت کو کیوں بیس بنایا؟ اس لیے کہ ہجرت ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. مکی زندگی جو 13 سال کی زندگی تھی, بہت تکلیف میں گزری زندگی, کیا کچھ ظلم ڈھائے گئے, صحابہ کی قربانیاں کیا تھی, سبحان اللہ. 13 سال کی زندگی ہم پڑھیں گے نا, کس قدر تکلیف ہے. حقیقت میں انہوں نے دین کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے سب کچھ انہوں نے قربان کر دیا. کسی نے دولت کو قربان کیا, کسی نے کاروبار کو قربان کیا, گھر کو قربان کیا, وطن کو قربان کیا, اولاد کو قربان کیا, سب کچھ چھوڑ کر مکہ سے نکل کر مدینہ چلے گئے اللہ تعالیٰ کے حکم سے, نبی کے فرمان کے مطابق. جبکہ 13 سالہ زندگی تکلیف میں گزری. کتنے لوگ شہید ہوئے؟ سب سے پہلی شہیدہ سمیہ رضی اللہ عنہا شہید کر دی گئی اسلام لانے کی وجہ سے. بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو گرم گرم ریت میں انہیں کھینچا جاتا تھا اور ان کے سینے میں گرم گرم پتھر رکھ دیا جاتا تھا, اور ان کا جو آقا تھا خوب مارتا تھا, جس کا نام امیہ کہا جاتا ہے, اور پھر بھی کہتے احد, اللہ ایک ہے. انہوں کلیمہ کو جو انہوں پڑھا تھا, اسلام پر ثابت قدم رہے, انہوں نے کفر نہیں کیا اور اللہ تعالیٰ کے اس کلیمے کو بلند کیا اور دین میں مضبوط قائم رہے. ہجرت کی خاطر
یہ ابو سلمہ ہی جب وہ جانے لگے بیوی کو لے کر سسرال والوں نے کہا اپنی بیوی ام سلمہ کو تم نہیں لے جا سکتے, تم جانا ہے تو اکیلے جاؤ, انہیں چھوڑ دو. یہاں تک کہ ام سلمہ نے بہت منت و سماجت کی اپنے والدین سے, لیکن انہوں نے پرمیشن نہیں دی, اجازت نہیں دی. دیکھیے بیوی کی محبت, بچوں کی محبت کس قدر زیادہ ہوتی ہے, لیکن حکم ہوا کہ تم ہجرت کرو, مائگریٹ کرو, مکہ سے مدینہ جانا ہے, تمہارے لیے وہاں پر تمہارے لیے امن کی جگہ ہے, یہ حکم دیا گیا. تو اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو بجا لاتے ہوئے اپنی بیوی کو الوداع کہتے ہوئے اکیلے چلے گئے. یہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ مکہ کے مارکیٹ میں ان کا بڑا نام تھا, بڑے بزنس مین تھے. جب وہ اپنا مال سرمایہ لے کر جانے لگے, مکہ کے مشرکین نے کہا کہ تم یہ چیزیں نہیں لے جا سکتے, تم اکیلے آئے تھے تو بس اکیلے یہاں سے جاؤ. سب چیزیں, کتنی لاکھوں کی چیزیں تھیں, سب چیزیں چھوڑ کر اکیلے چلے گئے. مدینہ آئے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ربیح صہیب, ربیح صہیب, ربیح صہیب. صہیب نے کتنی بہترین سودا کیا, اور قرآن کی آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے سب کچھ قربان کر دیتے, اپنے نفس کی بھی قربانی دے دیتے ہیں. مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. اللہ اپنے بندوں پر بڑا شفقت رکھنے والا ہے. حضرت عمر نے اس کو بیس بنایا کہ جب جب محرم کا مہینہ آئے, لوگ یاد رکھے صحابہ کی قربانی کو, دین کے لیے انہوں نے جو تن من دھن کی جو بازی لگا تھی اس چیز کو یاد رکھے, آنے والی نسل بھی سوچے کہ ہم بھی دین کے لیے کچھ قربانی پیش کریں گے, ہم بھی دین کے لیے کچھ کر کے جائیں گے. جیسے صحابہ نے مکی زندگی میں 13 سالہ زندگی اللہ کے لیے تکلیفیں اٹھائے اور ہجرت کیے. تکلیف کس قدر تکلیف, ہجرت کرنا بھی, قدم قدم پر جان کا خطرہ, تکلیفیں جھیلی انہوں نے. کس قدر گرمی ہوتی, آج بھی جو عمرہ حج کو جانے والے دیکھیں گے کیا کیسی گرمی ہوتی, مکے کی گرمی, عرب کی گرمی, لیکن اس گرمی کو انہوں نے برداشت کیا. حتیٰ کہ ایک وقت ایسا بھی آیا, حکم ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہ تم بھی مکہ سے نکل کر مدینے چلے جاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ نکل گئے, جبکہ اعلان ہوا تھا جو نبی کو پکڑ کر لائیں گے اسے 100 اونٹ کا انعام دیا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں 3 دن چھپے رہے, اور اس کے بعد لمبی داستان ہے سیرت کی کتابوں میں کیسے اللہ کے رسول نے مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کی. یہ سب چیزیں تاریخ کتابوں میں موجود ہیں. حقیقت میں یہ قربانیاں میرے بھائیوں, میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ اسلام جو ہمیں ملا ہے اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, ورنہ وہ صحابہ جنہوں نے حقیقت میں اسلام کو سمجھا, اسلام کی حقیقی جنہ روح ان کے اندر جو تھی آج ہمارے اندر نہیں ہے. ہم دین کے لیے کیا کیا سوچنے کی ضرورت ہے, ہم دین کے لیے کیا کیا سوچنے کی ضرورت ہے. حقیقت میں ہم نے سمجھا کہ زندگی نام ہے, بس کھانا پینا سونا, بس کچھ عمل کر لیے چلے گئے. نہیں, میں اور آپ سوچیں کہ میں بھی کچھ کر کے جاؤں دین کے لیے, تاکہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین مجھے بلند مقام پر فائز کریں. یہ سوچ کر اس دنیا سے جاؤ, ورنہ تو بس جانور کا بھی یہی کام ہوتا ہے, بس کھانا پینا سونا بس یہی مقصد ہے, تو بیکار ہے جی کر. کچھ کر کے جاؤ دین کے لیے, دین کے لیے کچھ خدمت کر کے جاؤ. آپ کے پاس جو ٹیلنٹ ہے, جو صلاحیت ہے, اگر آپ دولت کے ذریعے دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں کرو, صلاحیت کے ذریعے کرنا چاہے کرو, علم کے ذریعے دین کی خدمت کرنا چاہے کرو, جتنا کچھ معلوم ہے لوگوں کو دین سمجھاؤ. یہ بہت بڑی بات ہے اگر ہم آج کے دور میں جتنا بھی کریں گے. تو اللہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس لیے اسے ٹارگیٹ بنایا, اسے بیس بنا کر کیلنڈر بنایا, تاکہ آنے والی نسلیں یاد رکھیں کہ ہجرت کی اس تاریخ کو, اس داستان کو. تو یہی وجہ ہے کہ ہم لوگ جب تاریخ لکھتے ہیں 1440 پر 3ویں یعنی ہجری ہم ختم کر رہے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ مکہ سے مدینہ جا کر 1440 پر 3 سال مکمل ہو رہے ہیں, اور بس ایک دن میں مکمل ہو جائے گا. اور اسی طرح میرے بھائیوں, محرم کا مہینہ جب بھی آتا ہے تو ہمیں ایک واقعہ یاد دلاتا ہے. وہ کیا واقعہ کہ اس مہینے کے 10ویں تاریخ کو نواسۂ رسول حسین رضی اللہ عنہ کربلا کے مقام میں شہید کر دیے گئے. ایک آزمائش تھی ان کے اوپر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارتاً بتایا تھا نا, اور یہ بھی بتائی ان کی بشارت کے تعلق سے, سیدہ شباب اہل الجنہ, کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے حسن حسین. حضرت حسین نے کربلا کے مقام میں اپنی جان کی قربانی پیش کی, کس قدر مظلومیت کے ساتھ انہیں مارا گیا اسی محرم کی 10ویں تاریخ کو.
جب حضرت حسن نے کرسی کی قربانی پیش کی، کیسے؟ ایک وقت تھا اس وقت کہ اسلامی حکومت دو حصوں میں بٹ گئی تھی، ایک طرف حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی حکومت تھی، ایک طرف یہاں پر حضرت علی کے انتقال کے بعد حسن رضی اللہ عنہ خلیفہ ہوئے، انہوں نے دیکھا کہ ڈیوائڈ ہو چکی ہے، تو انہوں نے آگے بڑھ کر کہا کہ دیکھو کہ میں نہیں چاہتا کہ دو حصوں میں تقسیم ہو جائے، میں اتحاد و اتفاق قائم کرنے کے خاطر اپنی کرسی کو، اپنی پوسٹنگ کو چھوڑ کر دیتا ہوں، یہ تم ہی سنبھال لو، پوری اسلامی کنٹری تم ہی اسے رکھ لو، تم ہی انجام دو، انہیں چھوڑ کر دیا تھا، جبکہ وہ چھوٹے معصوم تھے۔ اللہ کے رسول نے منبر پر کھڑے ہو کر حسن رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا کہ یہ میرا نواسا دو جماعت کے درمیان صلح کرائے گا، جو بشارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی تھی، اور واقعتاً انہوں نے یہ کر کے انجام دیا کہ اتحاد و اتفاق قائم کیا انہوں نے۔ امام حسین نے اسی طرح اپنی جان کی قربانی پیش کی، لیکن اس واقعے کو اس قدر بڑا چھڑا کر پیش کیا جاتا ہے، محرم کا مہینہ جیسے آتا ہے کہ ماتم منایا جاتا ہے، اس عشرے کو ایک تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک پورے 10 دنوں کو ماتم کا عشرہ نام دیا جاتا ہے، روتے ہیں، چیختے ہیں، یا حسین کا نعرہ لگاتے ہیں، اور اپنے اوپر گوشت کو حرام کر لیتے ہیں، کالے کپڑے پہن لیتے ہیں، اور بسٹانوں میں، گلیوں میں، سڑکوں میں پانی کا انتظام کیا جاتا ہے، اور یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے امام حسین کربلا کے مقام میں جان چھوڑ دیے تھے پیاسے، ہم لوگ دنیا والوں کو پانی پلانا چاہتے ہیں اور ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، پانی پلانا کوئی غلط کام نہیں ہے، لیکن خاص کر کے محرم کے مہینے میں پلانا گویا کہ کانسیپٹ کے ساتھ پلایا جاتا ہے، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور کسی کے بارے میں تعزیت کرنا 3 دن تک اجازت دی شریعت نے، کوئی بھی کیوں نہ ہو، والد بھی کیوں نہ ہو، ماں بھی کیوں نہ ہو، بھائی بھی کیوں نہ ہو، انتقال ہو جائے 3 دن تک کی سوگ منا سکتے ہیں، 3 دن سے بڑھ کر جائز نہیں ہے، صرف بیوی کو اجازت ہے، 4 مہینہ اور 10 دن عدت میں بیٹھے گی اور اپنے شوہر کے بارے میں غم کرے گی، کوئی اس کے لیے مسئلہ نہیں ہے، لیکن دوسروں کے لیے اجازت نہیں 3 دن سے بڑھ کر سوگ منائے، لیکن ہوتا کیا ہے، تماشا بنا لیتے ہیں۔ اصل میں اس ہندوستان میں تیمور لنگ جو مغل سلطنت کا بادشاہ تھا، اس کے دور میں معز الدولہ نامی شخص نے یہی ایجاد کیا تھا کہ اس 10 محرم کو باقاعدہ یعنی لوہا خانی کریں، عورتوں کو جمع کیا جاتا تھا، محفل میں کربلا کے واقعے کو بیان کیا جاتا تھا، رونا رلانا ان کی عادت تھی، اور حتیٰ کہ اپنے جسموں کو زخمی کیا جاتا تھا، اور اپنے چہرے کو، سر کو مار دیتے تھے، اور کہتے تھے کہ دیکھو جیسے ہم ان کی یاد میں ماتم مناتے ہیں، یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے، کیا کچھ ہوتا ہے دیکھیے 10 محرم کو، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لوگ شیئر کرتے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، اور یہ سب بتایا جاتا ہے کہ اسلام میں یہ ہے، اللہ کی قسم اسلام کی تعلیم نہیں ہے، اسلام سے اس کا ذرہ برابر بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اس دن جو نا ماتم منا کر لوگ جو نا اپنے جسموں کو زخمی کرتے ہیں، اپنے چہروں کو زخمی کرتے ہیں، اپنے جسموں کو جھلنی کرتے ہیں، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال اسی محرم کی 10 تاریخ کو امام حسین رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے، تو یہ محرم کا ہی مہینہ ہے جس میں یہ واقعہ تاریخ کا بہت ہی عظیم سانحہ ہے، یقیناً دکھ ہے سب کو بھی، کیونکہ نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ سڑکوں میں تماشا بنا کے پھرو اور ایسے کالے کپڑے پہننا اور بس لوگوں کو رونا رلانا، یہ سب چیزیں لوگوں میں زیادہ پائی جاتی ہے، کمزور مسلمان جو نام کے مسلمان ہیں، بدقسمتی سے یہ بھی لوگ جو نا اس طرح کے جو نا 10 دن مناتے ہیں، اور ایٹ لیسٹ وہ 10ویں تاریخ کو تو جنا ضرور جنا اس طرح کے تماشے کرتے ہیں، اور جو کچھ بدعت و خرافات ہوتے ہیں آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں 10ویں تاریخ کو۔ بہرحال بتانا مقصد ہے میرے بھائیوں، یہ محرم کا مہینہ جہاں فضیلت کے لحاظ سے اہم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بتائی، بعض نادان لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو روزہ رکھتے ہیں یہ محرم کی فضیلت اس لیے ہے اس لیے کہ اس میں امام حسین شہید ہوئے، اس لیے نہیں ہے، یہ تو فضیلت پہلے ہی سے ہے، یہ حرمت والا مہینہ پہلے ہی سے مقرر ہے، یہ تو بات کا تو قصہ ہے، اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں، بس اس میں
واقعہ پیش آ گیا اسی محرم کی 10ویں تاریخ کو، یہ بس ذکر کیا جاتا ہے، ورنہ تو یہ فضیلت اور اہمیت محرم کی اس واقعہ کربلا سے اس کا کوئی تعلق بالکل بھی نہیں ہے، ہمیں بس اس میں کثرت سے نفل روزہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال ہمارا یہ جو سال ختم ہو رہا ہے، ہمیں تو بس یہی پیغام لینا ہے کہ میں نے اپنی زندگی، جو گزری ہوئی زندگی، کیا کچھ نیکی کیا، کیا کچھ گناہ کیا، محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ محاسبہ کریں کہ ہماری زندگی کس قدر گزر رہی ہے، سال ختم ہو رہے ہیں، اسلامی منتھ ختم ہو رہے ہیں، لیکن میری زندگی اب کتنی باقی ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ کوئی قبر کے 10 قدم آگے ہے تو کوئی قبر کے 10 قدم پیچھے، بس یہی حقیقت ہے، ورنہ تو سب کچھ اس گڑھے میں تو گرنے والے، اس میں کوئی شک نہیں، بس کچھ لوگ جلدی جانے والے ہیں، کچھ لوگ لیٹ سے جانے والے ہیں، کچھ لوگ 2 سال میں جانے والے ہیں، کچھ لوگ 2 سال کے بعد جانے والے ہیں۔ اب کسی کی بھی کوئی گارنٹی نہیں کب چلے جائیں گے، اس کی کوئی خبر نہیں۔ واللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، قیامت کے قریب سال مہینوں کی طرح گزریں گے، مہینے ہفتوں کی طرح گزریں گے، ہفتے دنوں کی طرح، دن سیکنڈوں کی طرح گزریں گے۔ دیکھیے ہم کس قدر جو نا ابھی شروع کیے، بس محرم، پھر اب دوبارہ ہمارے پاس محرم آنے والا ہے۔ یہ زمانوں کی رفتار ہمیں بتاتی ہے، انسان جیسے میں گزر رہا ہوں تو بھی ایک دن اس دنیا سے چلا جائے گا۔ طلوع ہونے والا سورج ہمیں پیغام دیتا ہے، انسان تو مجھے دیکھ، میں کیسے جوش سے طلوع ہوتا ہوں اور ہوتے ہوتے شام مغرب کے غروب ہو جاتا ہوں۔ انسان ایسے بھی تیری زندگی ہے، اب تیری جوانی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ بس ہمیشہ باقی رہے گی، دیکھتے ہی دیکھتے تو بھی اس دنیا سے چلا جائے گا۔ جیسے برف پگھلتا ہے ویسے ہماری زندگی ختم ہو رہی ہے، ہماری عمریں پگھل رہی ہے، ختم ہو رہی ہے، اور یہ جو گھڑی ہم دیکھتے ہیں، ایک ایک سیکنڈ بھی ہمیں آگاہ کر رہا ہے، ایک ایک سیکنڈ بھی ہمیں کوشن دے رہی ہے گھڑی کہ اے غافل، تو یہ مجھے دیکھتا ہے، دیکھ کیسے میرے، یعنی وقت گزر رہا ہے، ویسے تیری عمر گزر رہی ہے، زندگی گزر رہی ہے، ختم ہو رہی ہے۔ اللہ سے توبہ کر لے، معافی مانگ لے، سدھر جا، سور جا، بھی مہلت ہے، موقع کا وقت ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ یہ سب ہمیں کائنات میں ساری چیزیں ہمیں پیغام دے رہی ہیں، رات کے بعد دن کا آنا، دن کے بعد رات کا آنا، یہ بھی ہمیں پیغام دیتا ہے۔ کسی کے لیے یہاں پر ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے، یہاں پر ہمیشہ تمہارے لیے زندگی نہیں ہے۔ کل من علیہ فان، ہر چیز فنا ہونے والی ہے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، بس اللہ رب العالمین کی ذات ہی باقی رہنے والی ذات ہے، تو سب کچھ ختم ہو جائے گی۔ اسی لیے ہمیں نصیحت حاصل کرنا ہے، اپنے آپ کو بدلنا ہے، معافی مانگنا ہے، اللہ سے توبہ استغفار گڑ گڑانے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے، اللہ رب العالمین ہم تمام کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا میں جب تک رکھے ایمان پر رکھے، اسلام پر رکھے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا میں ایمان کے ساتھ ساتھ قرآن سنت پر عمل کرنے کے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ہر قسم کی بدعت و خرافات سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمارے معاشرے کی اصلاح فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم پر رحم کا معاملہ فرمائے۔ آنے والی جو بھی ایام ہیں اللہ رب العالمین ہمارے لیے خیر کے ایام بنائے۔ جو بھی دن آنے والے ہیں، نئے سال جو ہم آغاز کرنے والے ہیں، جو بھی ہمارے مہینے آئیں گے، اللہ رب العالمین وہ سب ہمارے لیے برکت کا باعث بنائے، رحمت کا باعث بنائے، ہمارے لیے خیر رکھ دے۔ جو بھی شر ہوں، بلائیں ہوں، مصیبت ہوں، اللہ رب العالمین ان سب مصیبتوں کو، بلاؤں کو دور فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جو بیمار ہیں، اللہ انہیں شفا عطا فرمائے۔ جو کمزور ہیں، جو محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محتاجی کو دور فرمائے۔ جو مقروض ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے قرض کو آسان کرے۔ اللہ رب العالمین جو پریشان ہیں، اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ ہم سے پہلے جو لوگ رخصت ہو چکے ہیں، اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے، ان کی خبر کو کشادہ فرمائے۔ اللہ رب العالمین ان کے قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے، اور اللہ رب العالمین انہیں جہنم کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمیں ایمان کی موت دے، اسلام کی موت دے، اور ہمیں جب تک رکھے ایمان پر رکھے، اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم، ونفعنا وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک برفح مرم حلیم۔الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد،
المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا رب العالمين. اللهم يا شافي يا شافي يا كافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا وجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أجود الأجودين، يا سابغ النعم، يا سامع الدعاء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وتوفنا مع الأبرار برحمتك وجودك وكرمك وحلمك وفضلك يا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.